पुराने वक्तों में किसी मुल्क पर एक जालिम बादशाह हुकूमत करता था। एक दफा उसने ये फरमान जारी किया, किसी घर में कोई मर जाए तो घर वाले मुर्दे को छतों पर से कब्रिस्तान पहुंचाएंगे। जो कोई इस हुक्म की नाफरमानी करेगा उसको कत्ल कर दिया जाएगा। ये ऐलान सुनते ही इस मुल्क का एक बूढ़ा और अक्लमंद आदमी बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, बादशाह सलामत, लोग आपके जुल्म तशद्दुद से यूं ही तंग आ चुके हैं। इस पर आपने एक और फरमान जारी कर दिया है। मरने वालों को दफन करने के लिए लोग हफ्ता भर और 10-10 दिन तक मुसीबतें बर्दाश्त करने लगे हैं। लोगों को इस तरह सताकर आपको क्या मसा मिलता है? बुजुर्ग की बात सुनकर बादशाह गुस्से से आग बबूला हो गया और अपनी कड़क आवाज में कहने लगा, ऐ बूढ़े शख्स, तेरी अकल क्या घास चरने जा चुकी है जो मुझे अकल सिखाने आ पहुंचा है? और फौरन अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, इस बूढ़े को पकड़कर फौरन कत्ल कर दो। उसके बाद बादशाह ने एक नया फरमान जारी कर दिया, जिनकी उम्रें 80 साल से ऊपर हो चुकी हों उनको फौरन कत्ल कर दिया जाए। बादशाह के सिपाही घर घर घूम कर बूढ़े लोगों को ढूंढते और उनको कत्ल कर देते। कुछ बूढ़े अपनी जानें बचाकर तहखानों में छुप गए। एक दिन उस जालिम बादशाह ने अपने पड़ोसी मुल्क पर हमला करने का इरादा कर लिया और उसने हुक्म दिया कि जिन सिपाहियों की उम्रें 30 से ऊपर ना हों वो सब मैदान जंग में जाने के लिए तैयार हो जाएं और जिनकी उम्रें 30 साल से ऊपर हो चुकी हों उनको रहने दिया जाए, क्योंकि उनमें ज़्यादा ताकत नहीं होगी। ये हुक्म सुनकर बादशाह का वज़ीर बादशाह से कहने लगा, बादशाह सलामत, आप ये क्या कर रहे हैं? लश्कर कशी की क्या ज़रूरत आ पड़ी है? यूं भी तो कितने ही लोग खामखा मौत के घाट उतर चुके हैं। लेकिन बादशाह ये बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था कि कोई उसकी बात का जवाब दे। चुनाचे वो वजीर पर बरस पड़ा, ए अहमक वजीर, तुम क्या खाक समझते हो? मुझसे बहस मत किया करो, फिर कभी ऐसा किया तो तुम्हारे मुंह में पिघला हुआ शीशा भरवा दूंगा। बादशाह के फौजियों में मोहसिन नाम का एक नौजवान था। उसका बाप बूढ़ा था जिसकी उम्र 80 साल की हो चुकी थी। जिन दिनों बादशाह ने ये हुक्म जारी किया था कि बूढ़ों को कत्ल कर दिया जाए, इन दिनों मोहसिन ने अपने बाप को एक जगह छुपा दिया था। अब जब जंग पर जाने लगा तो मोहसिन अपने बाप को अलविदा कहने के लिए उसके पास आया। बूढ़े बाप ने अपने बेटे से कहा, बेटे अब चले जाओगे और फिर जाने लौट कर आओ कि ना आओ, तुम्हारे सिवा मेरा कौन है जो मेरी खबरगिरी करे? जब तक तुम बाहर होगे मैं यहाँ अकेले कैसे जिंदा रहूँगा? बेहतर होगा कि तुम बादशाह से जाकर कहो कि वो मुझे मरवा डाले। तुम मुझे दफन करके फिर चले जाना, नहीं तो मुझे भी अपने साथ लेते चलो। अपने बूढ़े बाप को इस हालत में छोड़कर चले जाने का मोहसिन का जी नहीं चाहा। उसने एक लकड़ी का संदूक बनवाया और अपने बूढ़े बाप को इसके अंदर छुपाकर अपने साथ ले गया। बादशाह अपनी फौज को लेकर एक लंबे सफर पर निकल गया। वो चलते चलते एक ऊंचे पहाड़ के दामन में पहुंचे। वहां एक बड़ा दरिया मिला जिसका पानी शोर मचाता और जाग उड़ाता बह रहा था। बादशाह ने हुक्म दिया कि इस दरिया के किनारे पड़ाव डाला जाए। रात हो चुकी थी और चांद पूरी आबोताब के साथ आसमान पर चमक रहा था। बादशाह दरिया किनारे बैठकर दरिया का साफ शफाफ पानी देख रहा था कि अचानक उसने एक अजीब मंजर देखा। दरिया की तह में 2 हीरे कुछ इस तरह चमक रहे थे जिस तरह अंधेरी रात में ताबनाक तारे चमकते हैं। बादशाह ने फौरन अपने एक सिपाही को बुलाकर हुक्म दिया, दरिया में गोता लगाकर इन हीरों को निकाल लाओ। इस सिपाही ने दरिया में गोता लगाया, लेकिन फिर बाहर आना उसे नसीब ना हुआ। बादशाह ने एक और सिपाही को पानी में उतारा, वो भी दरिया की गहराइयों में कहीं खो कर रह गया। फिर तीसरे सिपाही को दरिया में उतारा गया, उसका भी यही हश्र हुआ। इसी तरह कितने ही सिपाहियों को पानी ने निगल लिया।
محسن کی باری آنے کو تھی تو وہ دوڑ کر اپنے بوڑھے باپ کے پاس گیا اور روتے ہوئے اس سے کہا، ابا جان الوداع، مجھ سے اگر کوئی خطا ہوئی ہو اس کو معاف کر دیجئے گا۔ کیا بات ہے؟ بوڑھے باپ نے شفقت سے بیٹے کو دیکھ کر کہا۔ محسن نے سارا معاملہ باپ کو بتا دیا۔ بوڑھا باپ کچھ دیر تک سوچتا رہا، پھر اس نے محسن سے کہا، بتاؤ تو صحیح، دریا کے کنارے پر کوئی درخت ہے؟ جی ہاں ابا جان، درخت ہے، محسن نے جواب دیا۔ تب تو ہیرے دریا کے اندر نہیں ہے بیٹا، بوڑھے باپ نے کہا، وہ درخت کے اوپر کسی گھونسلے میں ہے اور ان کا عکس پانی میں پڑ رہا ہے۔ تم جاؤ بیٹا، اس جگہ کو اچھی طرح دیکھ بھال لو اور جب تمہاری باری آئے تو تم دوڑ کر اس درخت پر چڑھ جانا، ہیروں کو اس گھونسلے میں سے اٹھا لینا اور اپنی کمر کے پٹکے میں رکھ لینا اور پھر پانی میں کود پڑنا۔ محسن اپنے باپ کے پاس سے چل کر کنارے پر گیا۔ بادشاہ نے اس کو پانی میں کودنے کی ہدایت کی۔ محسن دوڑتا ہوا درخت کے پاس آیا اور اس پر چڑھنے لگا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ نے غصے سے پوچھا، ابے احمق، یہ تم درخت پر کیوں چڑھ رہے ہو؟ محسن نے جواب دیا، حضور میں درخت پر سے پانی میں کودنا چاہتا ہوں، تب میں ہیروں کو ضرور نکال لاؤں گا۔ اوپر چڑھ کر محسن نے دیکھا تو ہیرے واقعی ہی ایک گھونسلے کے اندر پڑے چاندنی کی طرح جگمگا رہے تھے۔ اس نے فوراً ان ہیروں کو اٹھا کر اپنی کمر کے پٹکے میں رکھ لیا اور چھلانگ مار کر پانی کے اندر غائب ہو گیا۔ اس سے پہلے جس وقت محسن اپنے باپ کے پاس گیا ہوا تھا، بادشاہ نے اعلان کیا تھا کہ جو کوئی پانی سے خالی ہاتھ نکل آئے گا اس کی کھال اتار لی جائے گی، لیکن محسن پانی سے کنارے پر نکل آیا اور اس نے ہیرے بادشاہ کی طرف بڑھا دیے۔ بادشاہ بہت خوش ہوا اور اس نے محسن کو شاباش دے کر اپنے ہاتھ سے اس کے کندھے کو تھپ تھپایا۔ صبح کو بادشاہ کی فوج دریا کے کنارے کنارے آگے چل پڑی۔ وہ چلے جا رہے تھے کہ ایک جگہ چیونٹیوں کی ایک فوج سی نظر آئی۔ بادشاہ نے اپنے سپاہیوں سے پوچھا، یہاں اتنی چیونٹیاں کہاں سے آ گئیں؟ یہ آخر یہاں باغ دوڑ کیوں کر رہی ہیں؟ کوئی سپاہی اس کے سوال کا جواب نہ دے سکا تو بادشاہ نے نیا اعلان کر دیا، میں روز 2 سپاہیوں سے یہی سوال کروں گا، جس کا جواب مجھے پسند آئے گا اس کی تعریف کروں گا اور جس کا جواب پسند نہ آیا اس کو قتل کروا دوں گا۔ بادشاہ کا حکم سن کر محسن پھر دوڑ کر اپنے بوڑھے باپ کے پاس گیا اور سارا معاملہ باپ کو سنا دیا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد بوڑھے باپ نے کہا، تم بادشاہ کے پاس جا کر اس سے کہنا کہ میں آپ کو سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں، پھر تم مجھ سے کہنا کہ دریا کی تہہ میں ایک گڑھا پڑا ہے جس کے اندر پہلے تیل تھا۔ اگر بادشاہ نے حکم دیا کہ وہ گڑھا نکال لاؤ تو تم کہنا کہ اچھی بات ہے، پھر کسی درخت پر چڑھ جانا اور وہاں سے بادشاہ کو تیر مارنا، تیر خوب اچھی طرح نشانہ سادھ کر چلانا تاکہ وہ بادشاہ کے ٹھیک منہ میں لگے اور وہ وہیں تڑپ کر مر جائے۔ ایک ظالم کی وجہ سے کتنے ہی معصوم انسان اپنی جانیں گنوا رہے ہیں۔ محسن اپنے باپ کے پاس سے اٹھ کر سیدھا بادشاہ کے پاس پہنچا اور اس سے کہا، بادشاہ سلامت، میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا۔ یہاں دریا کی تہہ میں کوئی گڑھا پڑا ہوا ہے جس میں پہلے تیل تھا، اس کی بو پا کر یہاں چیونٹیاں گھوم پھر رہی ہیں۔ بادشاہ کو محسن کا جواب سن کر بڑا غصہ آیا اور اس نے کڑک کر کہا، احمق، گڑھا دریا کی تہہ میں پڑا ہے اور چیونٹیاں یہاں اوپر دوڑ بھاگ رہی ہیں، یہ کیسی بے تکی بات کر رہے ہو؟ یہ کہہ کر اس نے جلاد کو پکارا، لیکن جلاد کے آنے سے پہلے ہی محسن نے بادشاہ سے کہا، حضور اگر آپ اجازت دیں تو میں اس گڑھے کو نکال لاؤں؟ ٹھیک ہے، نکال لاؤ، بادشاہ نے کہا۔ محسن دوڑ کر ایک درخت پر چڑھ گیا۔ وہ درخت کی ایک شاخ پر آرام سے بیٹھ گیا اور وہاں سے نشانہ سادھ کر ایک تیر جو مارا تو وہ آ کر بادشاہ کے منہ میں لگا اور اس کے کان کو چیرتا ہوا نکل گیا۔ بادشاہ گر پڑا اور وہیں پر دم توڑ گیا۔ محسن درخت سے نیچے اترا تو اس کے قریبی ساتھی دوڑ کر اس کے پاس آئے اور اس سے انتہائی خوشی سے کہنے لگے، شاباش محسن،
تم نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے، دنیا کو اس ظالم سے چھٹکارا دلایا ہے اور ہمیں بھی اس کے ظلم سے بچایا ہے تم نے۔ محسن نے جواب دیا، یہ کام میں نے نہیں، میرے بوڑھے باپ نے کیا ہے۔ سب سپاہی اکٹھے ہو کر محسن کے بوڑھے باپ کے پاس آئے، انہوں نے ظالم بادشاہ سے چھٹکارا دلانے کے لیے ان کا شکریہ ادا کیا اور بڑے عزت و احترام کے ساتھ ان کو اپنا نیا بادشاہ چن لیا۔